अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला मोहम्मद। तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब शाद और सुखी होंगे। सफर इश्क का तीसरा दिन, और अभी एक बड़ी खूबसूरत सी चीज़ मैं आपको दिखाती हूँ। जब हम यहाँ खाना खाने आते हैं और नाश्ता करने आते थे, तो हम बस एक ही चीज़ देखते थे जो कि सामने आपको नजर आ रहा है, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम और इमाम मोहम्मद तकी सल्लल्लाहु के रोज़े मुबारक की सुनहरी गुंबद। ऐसे मंजर अगर रोज़ाना सामने हो तो नाश्ता भी खुद ब खुद रूहानी हो जाता है। और ये ट्रायंगल काइट शेप के नान होते थे, फलाफिल कहते हैं इसको। काफ़ी अंदर से सॉफ्ट होते थे, लेकिन थोड़ी देर बाद ही सूख जाया करते थे। लेकिन काज़मैन में हमारे रूम में एक और चीज़ थी जिसने मुझे जेन्युइनली खुश कर दिया, हेयर ड्रायर। भाई ज़िंदगी में छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं। और फिर आया ये शावर। हेयर ड्रायर देखकर खुश होने की वजह बस यही थी कि जो है, जब हम बाल गीले होते हैं तो फिर ड्राई कर लेते हैं आसानी से, ताकि फिर हिजाब कैरी कर सकें और फिर हरम जा सकें, क्योंकि पूरा दिन हिजाब कैरी करना होता है तो पसीना नहीं होता। तो ये खुशी की वजह थी और कोई नहीं। खैर, शावर और हेयर ड्रायर से इमोशनल अटैचमेंट तोड़कर हमने काज़मैन से चेकआउट किया। अब अगला मिशन था सब लोगों का इंतज़ार। और ग्रुप ट्रैवल का एक यूनिवर्सल रूल है, जो बंदा रेडी होता है वही सबका वेट करता रहता है। सब जमा हुए, लगेज लोड हुआ और हम निकल पड़े बलद की तरफ। काज़मैन से बलद तक तकरीबन 79 किलोमीटर का सफ़र है, लेकिन ज़ियारत के सफ़र में डिस्टेंस सिर्फ किलोमीटर्स का नहीं होता। बलद पहुँचे, जहाँ हमने ज़ियारत की सैयद मोहम्मद इब्न इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम की, जो कि 11वें इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के भाई भी हैं। इनकी ये रिवायत है कि ये जो है जब मक्का जा रहे थे तो इनका बलद की तरफ से गुजर हुआ और ये बीमार हो गए थे, और इसी जगह पे बलद पे इनको दफना दिया गया था। और एक और रिवायत है कि इनको अब्बासी खलीफा की तरफ से जहर दिया गया। रोज़े से पहले जो मार्केट थी वहाँ पर मैंने पहली दफ़ा फ्रेश अंजीर को इतनी क्लोज रेंज से देखा। यानी पाकिस्तान में अंजीर ड्राई फॉर्म में देखी थी, यहाँ आके पता चला कि जनाब असल में फल भी होते हैं, मजाक करने में। रोज़े से पहले इतनी लंबी मार्केट थी और फिर सहन आने तक बस चलते जाओ चलते जाओ। और फिर रोज़े के सहन में मेरी नज़र पड़ी खजूर के दरख्त पर, और वहाँ कच्ची खजूरें लगी हुई थी, इतनी खूबसूरत लग रही थी। यहाँ एक बहुत खूबसूरत रिवायत और अकीदत का मंजर देखने को मिलता है। लोग अपनी हाजत पूरी होने पर सैयद मोहम्मद अलैहिस्सलाम की न्याज में दुम्बा देते हैं। ख़ास तौर पे जिनकी औलाद नहीं हो रही होती तो वो अपनी हाजत के हवाले से इस मकाम से बहुत उम्मीद और अकीदत रखते हैं, और उनकी साल के अंदर औलाद हो जाती है। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि आप जिस चीज़ को भी, जिस दर को भी वसीला बनाएं, लेकिन उसको अकीदे के साथ उधर से दुआ मांगे तो आपकी हाजत रवाई ज़रूर पूरी होगी। जिस रोज़े पे भी जाते हैं वहाँ पे बाहर इज़्न दुखूल की ज़ियारत लिखी होती है, तो उसको पढ़ें आप लोग, जैसे हमने पढ़ी। और उसके बाद 2 रकत इज़्न दुखूल की नमाज़, और फिर 2 रकत उस मासूम या उस जगह पे जहाँ पे आप जा रहे हैं उनको हदिया करें 2 रकत नमाज़। तो जी, मैंने भी ज़ियारत पढ़ी, नमाज अदा की, और फिर मेरी बारी थी ज़री की ज़ियारत की। कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जहाँ कैमरा बंद कर देना चाहिए और बस दिल को रिकॉर्ड करना चाहिए, और वो मंजर आंखों में समा लेना चाहिए। ना भाई ना बेटे, घर लुट गया सारा। नेज़ों में तेगों में ज़हरा का दुलारा, किस दिल से गुर्बत में प्यारों को पुकारा। ज़ियारत के बाद हम वापस बस की तरफ आए, और वहाँ पहुँचकर देखा कि पूरा गिरोह खाना खा रहा है। वही खाना जो अंदर न्याज में मिल रहा था, किसी की मुराद पूरी हुई थी तो दुम्बे का सालन और चावल मिल रहे थे। और यहाँ पे बस का एक रूल है कि आप अंदर खाना नहीं खा सकते, तो आपने तेज़ धूप में बाहर खड़े होकर खाना खाना है, अगर आपको खाना खाने का इतना शौक है तो। और अब हमारा नेक्स्ट स्टॉप था बलद से सामरा। यहाँ पे बलद से सामरा डिस्टेंस जो है वो रफली 55 किलोमीटर का फासला है, और यहाँ से सफ़र का मूड भी बदलने लगा था। शहर पीछे रह रहे थे, रोड्स लंबी होती जा रही थी, दरख्त, दरिया, खुला आसमान, खुला मैदान, बस यही नज़र आ रहा था। और हम आहिस्ता आहिस्ता उस शहर की तरफ जा रहे थे जहाँ पे माजी ने बहुत कुछ देखा। ये जो सामने आपको एक मीनार नज़र आ रहा है 171 फीट का, ये मीनार है एक मस्जिद का, जिसको कहते हैं मस्जिद सामरा या फिर अल मालविया मॉस्क।
اس کو عباسی خلیفہ کے متوکل، جس کو آپ بہت خوب طریقے سے جانتے ہیں، اس نے کمپلیٹ کروایا تھا، اور اب یہ کچھ ٹکڑوں میں ہی آپ کو ملتی ہے۔ خیر، واپس سامرا میں آتے ہیں۔ سامرا میں یہ پارکنگ ایریا تھا۔ یہاں پہ جب ہم پہنچے تو ہم نے یہ فرسٹ ٹائم نیا سسٹم دیکھا، جو میں آپ کو آگے بتاتی ہوں۔ روضے کی ایکسٹینشن کی وجہ سے پہلے چیک پوسٹ سے ڈائریکٹلی روضے تک جانا نہیں ہوتا۔ پہلے آپ صحن کی طرف انٹر کریں گے اور پھر زائرین کو روضے کی طرف سے جو بسز کوچز ہوتی ہیں وہ آگے لے جاتی ہیں، یعنی کہ سیکنڈ چیک پوسٹ پہ لے کے جاتی ہیں، اور ان کوچز میں بیٹھنے کے لیے جو آپ کو سیکنڈ چیک پوسٹ تک پہنچاتی ہیں روضے کی، بہت پاپڑ بننا پڑتے ہیں، یعنی کہ WWF کرنی پڑتی ہے۔ اسپیشلی جو بچوں والی مائیں ہیں ان کو تو کرنی پڑیں گی، لیکن اگر آپ نماز کے علاوہ ٹائم آ رہے ہیں تو آپ کو سکون ہی سکون ملے گا، لیکن نماز کے وقت آپ کو تھوڑا زیادہ رش ملے گا، اور ہم تو گئے بھی عربین پہ تھے تو بہت زیادہ رش تھا۔ اس کے علاوہ سیکیورٹی آبویسلی بہت اسٹرکٹ ہے، اور اس جگہ کی ہسٹری کو دیکھتے ہوئے سمجھ بھی آتی ہے کہ کیوں انہوں نے اتنی اسٹرکٹنس کی ہوئی ہے۔ 10ویں اور 11ویں امام کے روضہ مبارک پر 2006 میں ایک بمبارڈمنٹ ہوئی تھی، جس میں سنہرا گنبد جو تھا وہ روضے کا وہ تباہ ہو گیا تھا، اور پھر 13 جون 2007 کو دوسرا اٹیک ہوا تھا، جس میں جو دونوں سنہرے مینار تھے روضے کے وہ تباہ کر دیے گئے تھے۔ سوچیے جس جگہ آج ہم امن سے کھڑے ہیں، زائرین کی کثیر تعداد دیکھ کے دل خوش ہو رہا تھا، اس جگہ نے کتنی سختیاں دیکھی، بھلے وہ صدام کا دور ہو، بھلے وہ داعش کا دور ہو، یا وہ بھلے وہ عباسی خلیفہ کا دور ہو۔ زری کی زیارت کے بعد اسی سامرا کی سرزمین سے امام زمانہ کی غیبت کا واقعہ بھی جڑا ہوا ہے، اور ولادت کا بھی واقعہ جڑا ہوا ہے۔ یہاں کھڑے ہو کر ایک عجیب احساس ہوتا ہے، جیسے ماضی صرف کتاب میں نہیں، آپ کے سامنے زندہ کھڑا ہو۔ یہ وہ مقام ہے جہاں پہ امام زمانہ کی غیبت کا آغاز ہوا۔ سچ کہوں تو میرا یہاں سے بالکل بھی جانے کا دل نہیں تھا۔ میں نے کوئی آدھے گھنٹے سے زیادہ مقام امام زمانہ میں گزارا، اور میں یہی سوچ رہی تھی کہ میرے کاروان کی عورتیں آس پاس نظر نہیں آ رہی ہیں، ایسا نہ ہو کہ میں آخری ہوں، اور میں واقعی آخری میں ہی پہنچی، لیکن بس مولا نے کہا چلو میں تمہیں ان سیل سے بچا لیتا ہوں۔ کچھ عورتیں میرے بعد بھی پہنچیں، تو شکر ابو سے ڈانٹ نہیں پٹی۔ اچھا، جب میں وہاں پہ موجود تھی حرم میں، تو بہت سے لوگوں کو یہ نہیں پتہ تھا کہ یہاں پہ سامرا میں العسکریہ میں کون دفن ہے۔ تو العسکریہ میں جو دفن ہے وہ سب سے پہلے تو امام علی نقی علیہ السلام دفن ہے، جو کہ ہمارے 10ویں امام ہیں۔ اس کے بعد امام حسن عسکری علیہ السلام دفن ہے، جو کہ ہمارے 11ویں امام ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ان کی زوجہ دفن ہے، نرجس خاتون، جو کہ ہمارے 12ویں امام کی والدہ ہیں، اور پھر امام محمد تقی علیہ السلام کی بیٹی بی بی حکیمہ خاتون، جو کہ ہمارے 11ویں امام کی پھوپھی تھی، اور اس کے علاوہ حسین ابن الہادی، جو کہ امام حسن عسکری علیہ السلام کے بھائی ہیں، وہ بھی دفن ہیں۔ خیر، سامرا سے پھر ہم مسیب کی طرف نکلے، اور سامرا مسیب کے درمیان 160 کلومیٹر کے آس پاس کا فاصلہ ہے۔ جب مسیب پہنچ جاتے ہیں، بھلے وہ کوئی بھی وقت ہو، مسیب میں ہوا کا رنگ ہی بدل جاتا ہے۔ یہاں محمد اور ابراہیم، حضرت مسلم ابن عقیل کے 2 معصوم بیٹوں کی یاد دل کو چیر دیتی ہے، 2 بچے جنہیں کربلا کے بعد کے ظلم نے بھی نہیں بخشا۔ انسان جب ان کے واقعات سنتا ہے تو ایک سوال دل میں ضرور آتا ہے، یہی کہ آخر معصوم بچوں کا کیا قصور تھا۔ پہلا ادھر آؤ۔ ہم نے پرسہ دیا، اور پھر سفر دوبارہ شروع ہو گیا، اور اب ہمارا اگلا اسٹاپ تھا کربلا۔ مسیب سے کربلا صرف تقریباً 31 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ جیسے جیسے کربلا نزدیک آ رہا تھا، تکے ہوئے جو ہے کھلکھلا رہے تھے، فریش ہونے لگے تھے،
جو لوگ پورے دن سفر میں خاموش تھے، نیند آ رہی تھی، ان کی آنکھوں میں چمک آ گئی تھی اور دل جوش مار رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے جسم کہہ رہا ہو کہ بس اور نہیں، اب سونا ہے، لیکن دل کہہ رہا تھا کہ نہیں، کربلا آ گیا ہے اور چلتے جاؤ، جاگتے جاؤ، روتے جاؤ۔ لیکن عراق نے سوچا ایموشنز بہت زیادہ ہو رہے ہیں، تھوڑا صبر کا امتحان لیا جائے، اور کربلا ہو اور صبر کا امتحان نہ لیا جائے تو ٹریفک جام بھی ہمارے سامنے آ گیا۔ جو ڈسٹینس، جو فاصلہ 10 منٹ کا تھا، وہ 1 گھنٹے سے بھی زیادہ کا ہو گیا تھا۔ بس گدا گاڑی سے بھی کم رفتار میں چل رہی تھی، کھڑے ہو کے آگے بڑھ رہی تھی۔ ہم کھڑے ہوئے تھے، سب کربلا کو دیکھنے کے انتظار میں تھے، لیکن اس دفعہ کسی کو شکایت نہیں تھی، کیونکہ منزل جو کربلا تھی روضہ امام حسین اور حضرت عباس تھا۔ اب ہم ہوٹل کے اطراف میں داخل ہو گئے تھے، لیکن کربلا میں ایک پوائنٹ پر وہیکلز آگے نہیں جا سکتے، تو پھر جو کام بس نہیں کر سکتی وہ ہم کرتے ہیں، یعنی کہ پیدل چلتے ہیں، کیونکہ ہم یہاں پیدل ہی چلنے آئے ہیں۔ تھکے ہوئے تھے، لگیج تھا، لیکن دل ہلکا تھا۔ ہوٹل تک چلتے ہوئے بس ایک ہی فیلنگ تھی، ہم آ گئے فائنلی۔ اور پھر چیکنگ کیا، لیکن اصل سفر تو اب شروع ہونا تھا، سفر عشق۔ نیکسٹ ایپیسوڈ تک کے لیے اللہ حافظ۔ عليك مني سلام